الحمدللہ کامیابیوں سے بھری ہوئی ہے ہم دعا گو ہیں کہ ہماری اس وقت جو نئی یوتھ آ رہی ہے وہ اور ہم جتنے بھی پرانے لوگ یہاں پہ پیاف میں کام کر رہے ہیں انشاءاللہ ٹریڈرز کی بات پہلے بھی کر رہے تھے آنے والے دنوں میں بھی کریں گے اور ٹریڈر کی آواز کو ایوانوں میں ہر جگہ پہ لے کے جائیں گے میری طرف سے میرے تمام دوستوں کو تاجر بھائیوں کو پیاف کی 20ویں سالگرہ بہت بہت مبارک